बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। आज मैं मज़मून निगारी के मायने और उसूलों के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। इंशाअल्लाह ताला आज ये वीडियो देखने के बाद आप मज़मून लिखने का आसान और बेहतर तरीका जान सकेंगे। किसी शायर ने क्या खूब कहा है, उर्दू जिसे कहते हैं तहज़ीब का चश्मा है। उर्दू जिसे कहते हैं तहज़ीब का चश्मा है, वो शख्स मुहज़्ज़िब है जिसको ये ज़बान आए। यानी उर्दू ज़बान को बोलने वाला दरअसल शाइस्ता और तहज़ीब याफ्ता कहलाता है। यानी अगर आप शाइस्ता और तहज़ीब याफ्ता बनना चाहते हैं तो उर्दू सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उर्दू ज़बान को सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि मज़मून का मायने और मतलब क्या है या इसकी तारीफ़ क्या है। मज़मून अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मायने हैं बात, सुखन या ज़म्न में लिए हुए। आप कह सकते हैं किसी मुकर्ररा मौजू पर अपने ख़यालात, जज्बात, तासुरात का तहरीरी इज़हार मज़मून कहलाता है। जो शख्स मज़मून लिख रहा होता है उसे मज़मून निगार कहते हैं। मज़मून निगारी से मुराद मज़मून लिखना है। मुझे उम्मीद है कि आपको मज़मून का मायने और मज़मून निगारी का मतलब समझ में आ गया होगा। तो चलें आगे चलते हैं। तो चलें सबसे पहले मज़मून की इक़साम देख लेते हैं। मज़मून 3 तरह के होते हैं। सबसे पहले बयानिया मज़ामीन, फिर हकाया मज़ामीन और फिर फ़िक्री मज़ामीन। इनको मज़ीद इक़सामात में फिर तक़सीम किया जाता है। बयानिया मज़ामीन में आमतौर पर शख्सी मज़ामीन, किसी इमारत वगैरह या जानवर वगैरह पर मज़ामीन लिखे जाते हैं। शख्सी मज़ामीन जैसे कि अल्लामा इक़बाल, कायदे आज़म, मेरी पसंदीदा शख्सियत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वगैरह। इमारत जैसे कि शाही किला, बादशाही मस्जिद, मीनार पाकिस्तान वगैरह। जानवर, किसी भी जानवर के मुतालिक मज़मून लिखा जा सकता है जैसे गाय, बकरी। हकाया मज़ामीन में किसी हकायत, कहानी, वाक़िया या किसी मंजर निगारी या सैर तफरी वगैरह का जिक्र होता है जैसे कॉलेज में मेरा पहला दिन, तफरीही मकाम की सैर वगैरह। फ़िक्री मज़ामीन ऐसे मज़ामीन होते हैं जिनकी बुनियाद ख़यालात और अफ़कार पर होती है, जैसा कि सैयद अहमद ख़ान का मज़मून काहिली, उम्मीद की रोशनी वगैरह। मुझे उम्मीद है कि आपको मज़ामीन की इक़साम भी समझ में आ गई होंगी। मज़मून के 3 हिस्से होते हैं। इन हिस्सों का ख्याल रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि एक बेहतरीन मज़मून लिखा जा सके। आपको ये 3 हिस्से अच्छी तरह ज़हन नशीन होने चाहिए। पहला हिस्सा है तमहीद या आगाज़। ये अलग से पहला पैराग्राफ होता है मज़मून का, जो बहुत ज़्यादा पुरअसर होना चाहिए, ज़ोरदार होना चाहिए। इस हिस्से में मौजू का तारुफ करवाया जाता है। दूसरा हिस्सा है नफ्से मज़मून। ये हिस्सा काफ़ी तवील होता है, कई पैराग्राफ पर मुश्तमिल होता है। इस हिस्से में आप मौजू के मुतालिक बहस करते हैं, उसके हक़ में दलाइल देते हैं या उसके ख़िलाफ़ दलाइल देते हैं या किसी चीज़ पर बहस की जाती है। और तीसरा हिस्सा है इख्तितामिया। इख्तितामिया में नफ्से मज़मून में होने वाली बहस के मुतालिक राय कायम की जाती है। बहस का नतीजा इख्तितामिया में निकाला जाता है। ये मज़मून का पूरा निचोड़ इख्तितामिया में आता है, इसलिए ये हिस्सा भी ज़ोरदार किस्म का होना चाहिए। अब आ जाते हैं मज़मून नवीसी के उसूल की तरफ।
یعنی مضمون نویسی میں کن اصولوں کو مد نظر رکھنا چاہیے جن کی مدد سے ہم ایک بہتر مضمون تحریر کر سکیں۔ سب سے پہلے جس موضوع پر مضمون لکھنا ہو اس کا خاکہ ذہن میں بنا لیا جائے۔ مثال کے طور پر اگر میں کسی شخص پر مضمون لکھنا چاہتی ہوں تو پہلے میں اس شخص کے متعلق ایک خاکہ اپنا ذہن میں بنا لوں گی، اور وہ خاکہ ذہن میں بناتے وقت مضمون نویسی کے جو میں نے پہلے آپ کو 3 حصے بتائے وہ میرے ذہن میں ہونے چاہیے۔ خاکے کے اندر کہ میں کس طرح مضمون کا آغاز کروں گی، نفس مضمون میں کس چیز پر تکرار کروں گی اور میں کس طرح اسے اختتام پر لے کر جاؤں گی۔ حمایت یا مخالفت میں دلائل بحث اور بحث کا نتیجہ یہ مضمون کی جان ہے۔ جب بھی آپ کسی چیز خصوصی عام طور پر جب فکری مضامین لکھیں گے یا حقائقی مضامین لکھیں گے تو عام طور پر یا حمایت یا مخالفت میں آپ کے پاس دلائل کوئی نہ کوئی بحث مباحثہ ہونا چاہیے جس سے آپ کے مضمون میں جان آئے۔ اپنے مقصد کو بیان کرنے کے لیے آپ جس زبان کا استعمال کریں گی وہ زبان آسان اور پر اثر ہونی چاہیے۔ اس کے علاوہ تحریر میں کوئی الجھاؤ نہیں ہونا چاہیے، بے ترتیبی نہیں ہونی چاہیے یا غیر ضروری باتیں شامل نہیں ہونی چاہیے۔ ان تمام باتوں سے اجتناب کرنا بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ اگر بے ترتیبی ہوگی تو قاری پر کوئی اثر نہیں ہوگا۔ موضوع تحریر میں ربط اور تسلسل کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ یعنی جب آپ مضمون تحریر کر رہے ہوں تو اس میں ربط ہو، تسلسل ہو۔ ایسا نہ ہو کہ ایک بات کی جا رہی ہے اور اس کے بعد آپ دوسری ایک نئی بات شروع کر رہے ہیں اور پھر دوبارہ سے وہ بات مکمل کیے بغیر پہلے والی بات کو جاری رکھتے ہیں۔ اس طرح تسلسل نہ ہونے کی وجہ سے قاری کی دلچسپی ختم ہو جائے گی۔ ان چیزوں کا خیال رکھنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ پھر جس موضوع پر آپ لکھ رہے ہیں اس کے متعلق آپ کے پاس زیادہ معلومات ہونی چاہیے۔ اب زیادہ معلومات کیسے ہوں؟ اگر آپ امتحانی نقطہ نگاہ سے دیکھیں تو آپ کو کسی بھی موضوع پر مضمون لکھنے کے لیے دیا جا سکتا ہے، تو پہلے سے معلومات ہونے کے لیے ضروری ہے کہ آپ کا مطالعہ وسیع ہو۔ کتب بینی کی عادت اس میں بہت زیادہ مددگار ثابت ہوتی ہے۔ زیادہ سے زیادہ کتابیں پڑھنے کی عادت اپنائیں، اخبارات کا مطالعہ کریں، مختلف رسائل و جرائد وغیرہ کا مطالعہ کریں۔ اس کے علاوہ ٹیلی ویژن پر خبریں دیکھنے سے بھی آپ کی معلومات میں بہت زیادہ اضافہ ہو سکتا ہے۔ اگر آپ ایک اچھے مضمون نگار بننا چاہتے ہیں یا کسی بھی موضوع پر آپ بحث کرنے کی صلاحیت حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ مطالعہ کرنے کی عادت اپنائیں۔ جب آپ مضمون لکھ رہے ہوں تو مضمون کئی پیراگراف پر مشتمل ہونا چاہیے۔ ویسے ہی مضمون کے 3 حصے ہوتے ہیں، ابتدائیہ، نفس مضمون، اختتامیہ۔ تو کم سے کم 3 پیراگراف تو ہو ہی جاتے ہیں، لیکن چونکہ نفس مضمون میں دلائل کے ساتھ بحث کی جاتی ہے، کبھی کسی کی مخالفت میں، کبھی کسی کے حق میں، اور اس کے لیے مختلف قسم کے حوالے دیے جاتے ہیں، تو یہ والا حصہ یعنی دوسرا حصہ نفس مضمون کئی پیراگراف پر مشتمل ہو سکتا ہے۔ آخر میں مضمون جب بھی لکھیں تو اس بات کا خیال رکھیں کہ مضمون میں کوئی ایسا مواد نہیں ہونا چاہیے، کوئی ایسی بات تحریر نہیں کرنی جو کسی فرقے، حکومت وقت یا کسی خاص طبقے کے لیے تضحیک کی بات ہو، کیونکہ ایسی باتیں انتشار کا سبب بن سکتی ہیں۔ تضحیک کا معنی کسی کا مذاق اڑانا، انتشار کا معنی بدامنی یا لڑائی جھگڑے کی فضا قائم ہونا۔ یعنی آپ کوئی ایسا مضمون نہیں لکھیں گے جس سے معاشرے میں لڑائی جھگڑے کا سبب پیدا ہو۔ آپ نے مضامین جب بھی لکھنے ہیں معاشرے کی اصلاح کے لیے لکھنے ہیں، ملک کی ترقی کو اور
اپنے وقار کو سامنے رکھتے ہوئے لکھنے ہیں اور ایسے مضامین لکھنے ہیں جس سے معاشرے کے افراد کو فائدہ پہنچ سکے، نہ کہ ایسے جو کہ انتشار کا سبب بنے۔ مجھے امید ہے کہ